बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम या अली अलैहि सलाम मदद। सामीन ग्रामी कदर, माह रजब जिसकी फ़जीलतों से बनी नौ अगर सही तौर से वाकिफ़ हो जाए तो यकीनन माह रजब में मौजूद सातों को वो बाबरकत समझते हुए अपनी दुआओं को कबूलियत के दर्जे पे पहुंचा सकता है। माह रजब इबादतों की कबूलियत की सनद है। माह रजब दुआओं की कबूलियत की सनद है। माह रजब एक ऐसा महीना है जिसे अल्लाह ने अपना महीना कहा है। मफातिहुल जिनान में ये हदीस दर्ज है कि रजब अल्लाह का महीना है, माह शाबान रसूल अल्लाह का महीना है और रमज़ान अल्लाह के बंदों का महीना है। तो हमें देखना ये चाहिए कि माह रजब से ही अल्लाह की बरकतें हमारी मुंतज़िर हैं, अल्लाह की जानिब से रहमतें हमारी मुंतज़िर हैं, अल्लाह की जानिब से सआदतें हमारी मुंतज़िर हैं। तो माह रजब की सातों की कद्र कीजिए और जिस सात में भी आपको मयस्सर हो तो खूब ज़िक्र इलाहिया बजा लाइए, खूब दुरूद पढ़िए ताकि बरकतें नाजिल हों, ताकि आप लोग फैज़याब होते रहें। अजब एक बात है कि अल्लाह ने रजब को अपना महीना कहा और इस रजब में कुछ ऐसे अल्लाह वाले आए हैं कि जिनकी आमद ऐसी आमद है कि हर तरफ रहमतें, बरकतें, सआदतें, इज़्ज़तें, रफ़तें नज़र आने लगी। एक एक आमद ऐसी आमद है कि जिस आमद के बारे में जितना भी कुछ कहा जाए वो कम है। गो के ये अय्याम शहादतों से भी मंसूब हैं और आमदों से भी मंसूब हैं, लेकिन हमने इन अय्याम में देखना है कि अगर इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम से इस माह मुबारक का आगाज़ हो रहा है तो सीरत इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम क्या है उसको समझते चलिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अंसारी से कहा कि मेरे नवासे हुसैन के घर में एक मोहम्मद फिर से आएगा और तुम्हें उतनी हयात मिलेगी कि तुम एक मर्तबा उस मोहम्मद की भी ज़ियारत करो, और जब उसकी ज़ियारत करना तो मुझ मोहम्मद का उसको बाक़िर को सलाम देना। तो इमाम की आमद की खबर रसूलुल्लाह ने अपनी हदीस मुबारका में भी अता फरमाई है और हकीकतन नाम ऐसा था कि इल्म को चीर कर ज़ाहिर कर देने वाला बाक़िर जो लक़ब मशहूर हुआ, लेकिन इमामत का जो दर्जा है उसमें असर मोहम्मदियत नज़र आया और इमामत के ज़रिए मोहम्मदियत के पैगाम को फैलाया और उसके साथ साथ इल्म की तरवीज की। मालूम हुआ आमद इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम से शुरू होने वाला ये महीना बरकतों, सआदतों और इल्म की रफ़तें हासिल करने का महीना है। लेकिन 3 रजब इमाम नक़ी अलैहिस्सलाम की शहादत से मंसूब है। वो इमाम के जिन्होंने बेहद कुर्बानियाँ दी, वो इमाम के जिनके दौर से कुछ ग़ैबत सुग़रा का आगाज़ हो चुका था। ये वो इमाम हैं कि जिनके दौर में हालात साजगार न थे, बल्कि हालात यूँ थे कि शिया दुश्मनी पाई जाती थी, सादात की नस्ल कशी की जा रही थी और इसके साथ साथ इमाम के लिए आवाम से राबते में दुश्वारियाँ थीं। लेकिन हिकमत इमाम के अपने वकीलों को मुकर्रर फरमाया और अपने उमूर को आवाम तक पहुँचाने के लिए इमाम ने बेहतरीन एहतमाम फरमाया, जिसकी वजह से सबको फैज़ हासिल हुआ। जी हाँ, 3 रजब एक ऐसी तारीख़ है कि जिसमें अगर हम ये देखें कि इस इमाम की शहादत से हमें क्या दर्स मिल रहा है, इस इमाम के साथ मंसूब होने से इस दिन से हमें क्या मिल रहा है, तो तवस्सुल कीजिए इस इमाम के ज़रिए से, जिन्हें इमाम हादी भी कहा जाता है। हम बारहा ये सुनते आए हैं कि लोग नसीहतें करते हैं, लोग इस्लाह करते हैं, लोग राय देते हैं, लोग रहनुमाई भी करते हैं, मगर वो यही कर सकते हैं। लोगों के इख्तियार में नसीहत देना, मशवरा देना ये सब तो है, लेकिन हिदायत का मनसब फ़कत मासूम से मंसूब है। इमाम ये एहतमाम किया करते हैं और अंबियाए मासबत ने ये एहतमाम किया कि अल्लाह की तरफ से जो पैगाम था वो उम्मत तलक पहुँचाया, वो अल्लाह के बंदों तलक पहुँचाया
اور ہدایت سراسر معصوم سے اس لیے منسوب ہے کہ معصوم اللہ کی نیابت زمین پہ کر رہا ہوتا ہے۔ اسی لیے جب ہدایتوں کی اشد ضرورت تھی تو اس دور میں میرے 10ویں مولا امام نقی علیہ السلام موجود ہیں۔ انہیں امام ہادی اسی لیے کہا گیا کہ ہدایتوں کے لیے خصوصی انتظامات میرے اس مولا نے فرمائے ہیں، اور معمور کیا اپنے وکلاء کو کہ وہ جائیں اور عوام کے امور کو امام تک لے کر آئیں، اور امام کی امر جو ہے، امام کا قول جو ہے، امام کا جو حکم ہے وہ عوام تک لے کر جائیں۔ اور کوشش یہی تھی ہمیشہ کی طرح ظالم بادشاہوں کی، عباسی حکومتوں کی، کہ کسی نہ کسی طرح نائب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیغام کو روکا جائے۔ اپنے شر کو پھیلانے کے لیے، امام کی خیر پر قدغن لگانے کے لیے انہوں نے کیا کیا کہ بغداد میں امام کو مدینے سے بلوا لیا۔ چاہتے وہ یہ تھے کہ ہماری حکومت میں وہ ہماری نگاہ کے سامنے رہیں، اور تاکہ وہ ہدایت جو وہ پہنچانا چاہتے ہیں وہ عوام تک نہ پہنچا سکیں۔ مگر یہ ممکن ہی نہیں کہ امام عوام تک ہدایت نہ پہنچا سکے، ہر روپ میں پہنچائی۔ حتیٰ یہ کہ جب مدینے سے میرے مولا سفر کرنے لگے اور عازم سفر کچھ مومنین ہوئے، اور ان کے ساتھ ساتھ وہ لوگ بھی تھے جو عباسی دور کے حکمرانوں کے زیر سایہ پلنے والے لوگ تھے، جب امام کو وہاں سے لے جانے لگے تو اس وقت امام نے کہا کہ بے شک گرمی ہے مگر گرم لباس اپنے پاس رکھو۔ تمام لوگ اس پہ حیرت زدہ ہوئے، لیکن جو امام پر عقیدہ رکھتے تھے، جو امام کی معرفت رکھتے تھے، انہوں نے کہا اگر حکم امام ہے، یہ حکم معصوم ہے، تو یہی حکم الہیہ ہے۔ اسی لیے کچھ افراد نے اپنے ساتھ گرم لباس رکھا، مگر کچھ لوگ مذاق اڑاتے رہے کہ امام نے کیا بات کر دی، شدید گرمیوں کے عالم میں یہ امام کیا چاہتے ہیں کہ گرم لباس رکھے جائیں۔ اور وہی ہوا کہ راستے میں اس قدر جاڑا پڑا، اس قدر سرد ہوائیں چلی کہ جن کے پاس گرم لباس تھے وہ باقی رہے، اور جن کے پاس گرم لباس نہیں تھے وہ انتقال کر گئے۔ تو حکمت امام ہر دور میں ایک مسلم حقیقت ہے، اور آنے والے وقتوں تک کے لیے اماموں نے ایسی ہدایتوں کا نظام جاری کیا ہے جو معصومیت کا نظام ہے۔ اگر ہم اپنی معرفتوں میں اضافہ فرمائیں تو ہمیں احساس یہ ہوگا کہ ہمیں چاہیے کہ ہم اگر ان شبوں میں جو ہمیں ماہ رجب میں میسر آ رہی ہیں یا کسی بھی مہینے میں میسر آ رہی ہیں، تو ایسے عالم میں ہمیں چاہیے کہ جس مولا سے ہمارے جو شب بھی منسوب ہے اس میں اسی مولا کے حوالے سے ہم توسل کریں اور اپنی دعاؤں کو درجہ قبولیت عطا کروائیں۔ اور کوشش کیجیے کہ جب بھی کسی امام سے منسوب دن آئے تو کسی مجلس یا محفل میں ضرور شرکت کیجیے جہاں پر یہ ذکر خیر ہو رہا ہو۔ اس سے ہوگا کیا؟ کیونکہ یہ ذکر ایسا ذکر ہے کہ جس ذکر کو سن کر اصلاح ہو جاتی ہے، جس ذکر کو کرتے ہی تسکین قلب حاصل ہوتی ہے۔ جس نے بھی تسکین قلب حاصل کرنی ہے وہ ذکر محمد و آل محمد میں شامل ہو، تاکہ اس کو تسکین ملے اور اس کا تزکیہ ہوتا رہے، اس کا نفس پاک ہوتا رہے۔ یہ طہارتوں والوں کا ذکر ہے، یہ اللہ والوں کا ذکر ہے۔ اسی لیے ماہ رجب اللہ کا مہینہ ہے کہ اللہ والوں کی آمد کا سلسلہ ہے، اللہ والوں سے منسوب ہے، اور وہ ایسے تھے کہ انہوں نے زمین پر اتنا اللہ اللہ کروایا کہ اب خالق چاہتا یہ ہے کہ جو ماں ان سے منسوب ہے وہی ماں اس کا کہلائے۔ تو کیا کہنے، بس اسی پیغام کے ساتھ ہمیں آپ اجازت دیجیے کہ اس ماہ رجب میں کوشش کیجیے گا کہ جہاں مجلس و محافل ہوں، جہاں ان کے تذکرے کی محفل سجے، تو کوشش کیجیے گا کہ آپ اس میں شامل ہوں اور وہاں سے فیوز و برکات کو سمیٹیں، اور محمد و آل محمد کی شفاعت ہم سب کو نصیب ہو۔ اس سب سے عظیم دعا کے ساتھ ایک اور عظیم ترین دعا کہ ہم سب کو زیارت امام حسین علیہ السلام نصیب ہو۔ یہ سب سے بڑی دعا ہے۔ کوشش کیا کیجیے کہ ہر دعا سے پہلے یہ دعا کیا کیجیے تاکہ آپ کی دعاؤں کو قبولیت کی سند ملتی رہا کرے۔ کوشش کیجیے کہ ماہ رجب کی ساعتوں میں جس قدر ہو سکے درود پڑھیے، جس قدر ہو سکے
سجود کریے تاکہ عبادتیں قبول ہوں، دعائیں قبول ہوں اور ہماری معرفتوں کی پرواز جاری و ساری رہے اور اس مقام تک پہنچے جو معرفت توحید کا مقام ہے۔ اسی پیغام کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، خصوصاً ہمارے چینل عزاداری پاکستان کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم یا علی مدد۔ آپ تمام سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل عزاداری پاکستان کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ آپ کو ہماری نئی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز مل سکیں۔ شکریہ۔